الحمد للہ زبردست نسخہ جو ہے امام رضا علیہ السلام کا جامع امام رضا. پہلے بھی عرض کیا تھا کہ ہمارے اہل بیت کی اکثر روایتیں ملتی ہیں کہ ہر مومن کے گھر میں گویا یہ رکھنا چاہیے دوا, کیونکہ اب جو کلینیکل ٹرائل ہوا ہے ماشاءاللہ تو اس میں تقریباً 45 بیماریاں جو ہیں وہ جامع امام رضا کے ذریعے سے ختم ہو گئی ہیں. سبحان اللہ, یعنی واقعی یہ معجزے کی دوا ہے, ہر گھر میں ہونا چاہیے. اس میں ٹی بی بھی ہے, پیرالائز بھی ہے, بہت خطرناک بیماریاں جامع امام رضا کے ذریعے سے ختم. اسی لیے اہل بیت کے یہاں جب بھی امام ہمارے ایم ایم معصومین کے پاس مریض جاتا تھا, پہلا سوال کرتے تھے کہ آپ کے پاس گھر میں جامع امام رضا نہیں ہے؟ یعنی اتنی پاورفل دوا ہے کہ اگر آپ رکھ لیں تو 45 بیماری آپ کے گھر سے نکل جائیں گی. پانی صرف بدلنا ہوتا ہے, چھوٹے سا ایک دانے کے برابر یہ چیز ہے. پانی جو ہے سونف کے پانی, یعنی 2 گلاس سونف کا پانی ابالے تک 1 گلاس بنے, اور رات کو ایک ہی مرتبہ ڈوز لینا ہوتا ہے. جس میں ٹی بی کے مریض, ایسے مریض ٹھیک ہو چکے ہیں, خود ہم نے بھی ایک مریض کو دیا تھا, 10 سال سے مریض تھا کراچی میں, اور بیچارہ دونوں اسپتالوں میں چکر لگاتا رہا, پیسے بھی بہت خرچ کیے, اور خون کی الٹیاں نہیں رکتی تھی. امام رضا علیہ السلام کے نسخے سے 3 دن میں الحمدللہ اس کی خون کی الٹیاں رک گئی اور بہت اسے آرام ملا. تو ٹی بی کے لیے جامع امام رضا سونف کے پانی کے ساتھ دیتے. جی ہاں, صحیح. ایک آخری سوال ہے کہ